اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, سب سے پہلے پیاری سی حدیث کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جنہوں نے ناپ تول میں کمی کی, جنہوں نے ناپ تول میں کمی کی, مال سے زکات نہ دی تو آسمان سے بارش روک دی گئی, اور اگر چپائے یعنی جانور نہ ہوتے تو ان پر بارش کبھی نہ ہوتی. اگر وہ معصوم جانور چوپائے یعنی بکری, بھینس, گائیں, یہ ایسے پیارے پیارے سے چوپائے چار ٹانگوں والے جانور نہ ہوتے تو یقین مانے جیسا ہم ناپ تول میں کمی کریں گے تو ہمارے یہاں پر بارش نہیں ہوگی. تو واستغفر, اللہ پاک من معاف فرمائے, اور ہمیشہ اللہ پاک سے پناہ مانگنی چاہیے اور استغفر اللہ کا ورد کرنا چاہیے. اگر آپ جادو کی لپیٹ میں ہیں یا جادو کی وجہ سے آپ کا رزق بند کر دیا گیا ہے, رزق کو بندش کر دی گئی ہے, یا رزق کی بندش کو آپ توڑنا چاہتے ہیں, آپ کے اوپر قرض ہی قرض آپ کے اوپر ڈوب چکے ہوئے ہیں, اس قرض میں آپ کے اوپر قرض کی بارش ہے, یا فاقہ کشی ہے, کوئی مجبوری ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, آپ نے صرف یہ چھوٹا سا عمل رزق کا آپ نے کرنا ہے, انشاءاللہ اس میں بے پناہ اضافہ ہوگا. یا عزیزو کا گرد آپ کریں, یقین مانیں جتنی بھی پریشانیاں, مشکلیں, دکھ تکلیفیں, کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے, آپ کی تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی اور زندگی آسان ہو جائے گی. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں, تاکہ مجھے چھوٹی سی ایجنسی میں نے کاوش اپنے مدرسے والوں نے شروع کی ہے, تو وہ اللہ پاک اس کو قبول و منظور عطا فرمائے. اجازت دیں.